إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون گزشتہ چند جمعوں سے امت مسلمہ کی مجموعی صورتحال کا جائزہ لیتے ہوئے اس کی پستی اور بدحالی کے اسباب اور ان کا حل جاننے کی کوشش کر رہے تھے اور اس میں ضمنی طور پر غیرت کا بھی ذکر ہوا کہ آدھائی اسلام کو اس بات کا اچھی طرح احساس و ادراک ہے کہ جب تک مسلمانوں کے دلوں میں غیرت کا جذبہ موجود رہے گا انہیں دین سے بیزار نہیں کیا جا سکتا چنانچہ وہ مختلف حیلوں اور بہانوں سے اور غیر محسوس انداز سے اہل اسلام کے دلوں سے اس بہت بڑی اخلاقی خوبی کو نکال دینا چاہتے ہیں اور اس کے لیے بھرپور کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں لہذا غیرت کی ضرورت و اہمیت اور اس کے فضل و شرف کو ذرا تفصیل سے جاننے کی ضرورت ہے غیرت کا لفظ جیسا کہ اہل عرب اس کی تعریف کرتے ہیں تغیر القلب سے لیا گیا ہے یعنی دل کی کیفیت کا متغیر ہونا اور دل کی کیفیت تو آپ جانتے ہیں کہ ہمہ وقت متغیر ہوتی رہتی ہے مگر وہ تغیر ایک نارمل حالت میں ہوتا ہے جبکہ یہاں اس تغیر سے مراد شدت تغیر ہے جیسا کہ غیرت کی تعریف میں امام ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ تغیر کے ساتھ انہوں نے ہیجان الغضب کا لفظ بھی استعمال کیا ہے کہ الغیرۃ مشتقۃ من تغیر القلب و ہیجان القلب ہیجان الغضب کہ غیرت کا لفظ تغیر قلب اور جوش غضب سے ماخوذ ہے ایسا تغیر قلب جو غصے کے سبب انسان پر ایک ہیجانی کیفیت طاری کر دے بسبب المشارکتی فیما به الاختصاص کسی ایسی چیز میں شراکت کے سبب کہ جس کے ساتھ کسی کا خصوصی تعلق اور نسبت ہو واشد ما یکون ذلك بین الزوجین اور سب سے سخت غیرت جس چیز میں پائی جاتی ہے وہ میاں بیوی کے درمیان ہے
یعنی خاوند کو بیوی کے معاملے میں سب سے سخت غیرت آتی ہے اور عورت سب سے سخت غیرت اپنے خاوند کے بارے میں محسوس کرتی ہے. تو آئیے سب سے پہلے شدت غضب کی، شدت غیرت کی چند مثالیں ملاحظہ کرتے ہیں. حدیث میں ہے حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ لو رأیت رجلا مع امرأتی لضربته بالسیف غیر مصفح عنہ. اگر میں کسی شخص کو اپنی بیوی کے ساتھ دیکھ لوں تو اسے تلوار کے ساتھ ضرب لگاؤں، تلوار کی چپٹی طرف سے نہیں بلکہ اس کی تیز دھار کی طرف سے، یعنی تلوار کی ضرب لگا کر اس کا کام تمام کر دوں. فبلغ ذلك رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک بھی پہنچی. فقال اتعجبون من غیرۃ سعد، تو صحابہ کرام سے مخاطب ہو کر فرمایا کیا کہ تم سعد بن عبادہ کی غیرت سے حیران ہو رہے ہو؟ فواللہ لانا اغیر منہ واللہ اغیر منی، اللہ کی قسم میں ان سے بھی زیادہ غیرت مند ہوں اور اللہ تعالیٰ مجھ سے زیادہ غیرت مند ہے. من اجل غیرت اللہ حرم الفواحش ما ظہر منها و بطن، اور اللہ تعالیٰ نے غیرت کی وجہ سے ہی ہر قسم کے ظاہری اور باطنی معیوب و قابل نفرت اور فحش کاموں کو حرام قرار دیا ہے. ولا شخص اغیر من اللہ، اور کوئی شخصیت اللہ سے بڑھ کر غیرت مند نہیں ہو سکتی. تو حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غیرت کا ذکر ہو رہا تھا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار صحابہ کو مخاطب کر کے فرمایا یا معشر الانصار الا تسمعون ما یقول سیدکم، اے انصار کی جماعت سنتے ہو کہ تمہارے سردار عبادہ کیا کہہ رہے ہیں؟ تو انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ لا تلومه فانه غیور، انہوں نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسے ملامت نہ کیجیے، یعنی اسے نظر انداز کیجیے اور معذور جانیے، اس لیے کہ بہت شدید غیرت مند ہے. اور پھر اس کے بعد حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غیرت کا ایک دوسرا پہلو انہوں نے ذکر کیا. کہتے ہیں کہ ولا طلق امرأة له فاجترأ رجل منا ان يتزوجها من شدة غيرته، کہ حضرت سعد کی غیرت کا یہ عالم ہے کہ جب وہ اپنی کسی بیوی کو طلاق دے دیتے ہیں تو ہم میں سے کسی جرت نہیں ہوتی کہ ان کی متعلقہ پھر شادی کر سکے، ان کی غیرت کی وجہ سے. غور فرمائیے کہ جب حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قوم نے ان کی غیرت کا اتنا لحاظ کیا تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو تمام بنی نوع انسان میں سب سے بڑھ کر حیادار اور غیرت مند ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی غیرت کا کتنا لحاظ کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیا کا اور آپ کی غیرت کا کتنا لحاظ کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو امت کی مائیں بنا دیا، جو کہ ایک طرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی غیرت کا اس قدر پاس اور لحاظ اللہ تعالیٰ نے کیا اور ان کی لاج رکھی، اور دوسری طرف امہات المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہن کو اتنے بڑے شرف اور اعزاز سے نوازا، انہیں عزت بخشی، انہیں توقیر بخشی اور ان کا مقام و مرتبہ بلند فرما دیا. غیرت کے قصے اور واقعات اور اس کی مثالیں یقیناً بہت زیادہ ہیں، مردوں میں بھی پائی جاتی ہیں اور عورتوں میں بھی ہے، زمانہ جاہلیت میں بھی تھی اور اسلام کے دور میں بھی. مگر ہم اس وقت یہاں چند ایک حیران کن اور شدید غیرت کے واقعات کا ذکر کریں گے. زمانہ جاہلیت میں ایک بدو کی غیرت کا اندازہ کیجیے. کہتے ہیں کہ ایک بدو کی شادی ہوئی
तो उसकी दुल्हन को घोड़ी पर बैठा कर लाया गया। जब बुद्धू ने यह मंजर देखा तो बढ़कर उस घोड़ी की टांगें काट दी। लोगों ने हैरान होकर पूछा कि आपने ये क्या किया है। उसने कहा कि मुझे डर ये था कि मेरी बीवी के घोड़ी से उतरने के बाद घोड़ों की देखभाल करने वाला इस्तबलदार कहीं उस पर बैठ न जाए जबकि घोड़ी की पीठ अभी गर्म हो। यानी घोड़ी की पीठ गर्म होने की वजह से, उसकी बीवी के बैठने की वजह से घोड़ी की पीठ जो गर्म होगी, उसके बाद जो इस्तबलदार बैठेगा तो उसका जहन उधर जाएगा कि उसकी वजह से गर्म है। इसी तरह एक औरत ने काजी के पास अपने खामन के ख़िलाफ़ दावा दायर किया कि उसने मेरे हक़ महर के 500 दीनार मुझे दिए नहीं हैं, अदा नहीं किए। उसका खामन इस बात का इनकार कर रहा था। वो औरत अपने साथ गवाही लेकर गई। जो इस बात की गवाही देने के लिए आए थे कि वाकई उस औरत का हक महर 500 दीनार ही तय पाया था, काजी ने जब गवाहों से पूछा कि क्या तुम इस बात की गवाही देते हो कि इसका औरत का हक महर 500 दीनार है, तो उन्होंने कहा कि हम गवाही देने से पहले इस बात की तस्दीक करना चाहेंगे कि ये औरत वही औरत है जिसका हक महर 500 दीनार मुकर्रर हुआ था। चुनाचे उसके लिए ये अगर चेहरे का निकाब हटाए तो हम देखकर बता सकेंगे कि क्या ये वही औरत है। जब बात यहाँ तक पहुँची और उसने खामन ने यह देखा क्या मेरी बीवी के चेहरे से पर्दा हटाया जाएगा, उसने काजी को मुखातिब करके कहा, काजी साहब इसका पर्दा मत हटाइए, चेहरे से निकाब ना उतरवाइए, इसका दावा सच्चा है, जो ये कहती है मैं तस्लीम करता हूँ कि मैंने इसके 500 दीनार देने हैं। जब औरत ने देखा कि खामन ने मेरी इज्जत रख ली है, मेरी लाज रख ली है, मेरी इज्जत बचा ली है, मुझे बेपर्दा होने से बचाया है, तो उसने काजी को मुखातिब करके कहा, काजी साहब मैं अपना दावा वापस लेती हूँ और साथ ही ऐलान करती हूँ कि वो 500 दीनार मैंने इसको माफ़ कर दिया। तो इस तरह गैरत के बेशुमार वाक़यात हैं। जिस तरह मर्दों में गैरत पाई जाती है उसी तरह औरतों में भी गैरत पाई जाती है, बल्कि बाद सूरतों में औरतों में गैरत ज़्यादा शिद्दत के साथ पाई जाती है। इस हवाले से हज़रत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा का एक वाक़या ज़िक्र करना चाहूँगा। हदीस में है, हज़रत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा खरज अख़रा बैन निसाए, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि जब आप सलम कभी सफ़र पर तशरीफ़ ले जाते तो अपनी बीवियों में खुरा अंदाजी करते, खुरा डालते। फ़तारत अल-क़ुरा अला आयशा व हफ्सा फ़ख़रजत जमीअ, मगर इस बार जब खुरा डाला गया तो खुरा हज़रत हफ्सा रदी अल्लाह तआला अन्हा और हज़रत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा के नाम निकला। चुनाचे वो दोनों आप सल्लम के साथ चल दीं। वकान रसूल वसलम इदा खान बिल्लैल सारा मा आयशा यदहदथ मअहा, और दौरान सफ़र आप सल्लम जब रात को सफ़र करते तो सफ़र के दौरान हज़रत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा के साथ बातें करते हुए चलते। فقالت حفصة لعائشة ألا تركبين الليلة بعيري وأركب بعيري, क्या ऐसे हो सकता है कि आज रात तुम मेरे ऊंट पर बैठ जाओ और मैं तुम्हारे ऊंट पर बैठ जाऊं। وانظروا فتنظرين وانظر, तुम भी देखो और मैं भी देखूं। قالت بلى, कहने लगी हाँ क्यों नहीं हो सकता है। فركبت عائشة على بعير حفصة وركبت حفصة على بعير عائشة, चुनाचे हज़रत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा हज़रत हफ्सा रदी अल्लाह तआला अन्हा के ऊंट पर बैठ गईं और हज़रत हफ्सा रदी अल्लाह तआला अन्हा
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اونٹ پر بیٹھ گئے. فجاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى جمل عائشہ وعلیہ حفصۃ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم معمول کے مطابق حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اونٹ کی طرف تشریف لائے, دیکھا کہ حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھی ہوئی ہیں. فسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کیا. ثم سار معها, اور پھر انہی کے ساتھ چل دیے. حتی نزلوا فافتقدته عائشة فغارت, چلتے رہے حتیٰ کہ ایک جگہ انہوں نے پڑاؤ ڈالا. جب پڑاؤ ڈالا تو اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کو نظر نہیں آئے. چنانچہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت غیرت آئی. فلما نزلوا جعلت تجعل رجلها بين الإذخر وتقول يا ربي سلط علي أخربا أو حية تلدغني. جب وہاں پڑاؤ ڈالا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ادھر نظر نہ آئے تو غیرت کی وجہ سے شدت غضب میں اور شدت غیرت میں وہاں کی اذخر نام کی جو گھاس ہے اس میں اپنے پاؤں مارنے لگی, اور وہ گھاس ایسی ہے کہ وہاں اس کے اندر سانپ بچھو وغیرہ اور دوسرے کیڑے زہریلے کیڑے ہوتے ہیں. اس گھاس میں اپنے پاؤں مارے اور کہنے لگیں یا رب سلط علی اقربا او حیۃ تلدغنی, اے میرے رب مجھ پر کوئی سانپ یا کوئی بچھو مسلط کر دے جو مجھے ڈس لے. رسولک ولا استطیع ان اقول له شیئا, رہے یہ آپ کے رسول, میں ان کو تو کچھ نہیں کہہ سکتی, وہ اللہ کے رسول ہیں. گویا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی شکوہ کر رہی تھی کہ اگر انہوں نے, یعنی حضرت عائشہ نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی سادگی سے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فرمائش پر ہاں کر دی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہیے تھا کہ میرا خیال کرتے, مجھے ڈھونڈتے کہ میں کہاں ہوں. حالانکہ جب انہوں نے اپنی رضامندی سے ایک دوسرے کے اونٹ بدلے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں اپنی مداخلت نہیں کرنا چاہتے تھے. تو خیر بات ہو رہی تھی غیرت کی, آپ نے اندازہ کیا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں کس شدت کے ساتھ غیرت موجود تھی. عورت غیرت کیوں نہ ہوتی, جس کے حصے میں دنیا کی سب سے بڑی نعمت آئی ہو اور وہ اس کی پرواہ نہ کرے, اس کی قدر نہ جانے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک دوسرے موقع پر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا مالک یا عائشہ اغرتی, عائشہ کیا بات ہے تمہیں کیا ہو گیا کہ غیرت آ گئی ہے؟ فقلت وما لی لا یغار مثلی علی مثلک, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں میں نے اس کی اللہ کے رسول اور مجھے کیا ہے میرے جیسی آپ جیسے پر غیرت کیوں نہ کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے حوالے سے غیرت تو سب سے بڑی سعادت اور سب سے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے, مگر آج غیرت کہاں ہے؟ نہ اللہ کے لیے غیرت ہے اور نہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے غیرت ہے, بلکہ ہمارا طرز زندگی سارے کا سارا غیرت اسلامی کے منافی کاموں میں صرف ہوتا ہے اور گزرتا ہے, حتیٰ کہ قبروں پر سجدے کیے جاتے ہیں اور ان کے چاہنے والے ان کے دیوانے ان کا دفاع کرتے ہیں. سچ فرمایا اللہ تعالیٰ نے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ, کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کے سوا دوسروں کو اس کا ہمسر اور مد مقابل بناتے ہیں اور ان کے ایسے گرویدہ ہیں جیسی گرویدگی اللہ کے ساتھ ہونی چاہیے, حالانکہ ایمان رکھنے والے لوگ سب سے بڑھ کر اللہ کو اپنا محبوب رکھتے ہیں. اغیار کی بات کیا کریں, افسوس ہے کہ آج مسلمانوں میں اخلاقی غیرت کا وجود کہیں نظر نہیں آتا, نہ کہیں دینی غیرت و حمیت کا وجود ہے. اللہ کے نام پر لی گئی زمین پر غیر اللہ کی پوجا ہو اور انہیں سجدے کیے جائیں اور کسی کے کان پر جوں تک نہ رہیے, مطلب یہ نہیں ہے کہ قانون اپنے ہاتھ میں لیے جائے,
مگر دل میں غیرت ایمانی جوش بھی نہ مارے، تعجب ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ اس جرم کی سنگینی کا شاید ہمیں اندازہ ہی نہیں ہے، صرف اس بات پر کہ لوگوں نے اللہ کے لیے بیٹا ہونے کا دعویٰ کیا۔ اللہ فرماتے ہیں تکاد السماوات یتفطرن منہ وتنشق الارض وتخر الجبال حتى ان دعوا للرحمن ولدا، قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑیں، زمین شق ہو جائے اور پہاڑ گر جائیں اس بات پر کہ لوگوں نے اللہ کے لیے اولاد ہونے کا دعویٰ کیا ہے، صرف اس بات پر کہ لوگوں نے اللہ کے لیے اولاد ہونے کا دعویٰ کیا، آسمان پھٹنے کو تیار، زمین شق ہونے پر کمر بستہ اور پہاڑ ریزہ ہونے پر آمادہ، مگر دعوی ایمان رکھنے والوں کے لیے ان کے ایمان میں کوئی حرارت پیدا نہ ہو، جسم میں کپ کپی تاری نہ ہو اور رونگٹے کھڑے نہ ہوں، تو دعوی ایمان خوشتائی سے زیادہ کچھ حیثیت نہیں رکھتا۔ جب صرف اس بات پر زمین و آسمان اس قدر غیظ و غضب سے بھر جائیں کہ پھٹ پڑنے کو تیار ہوں، تو وہاں عملی طور پر بت کھڑے کر کے انہیں سجدہ کیا جانے لگے، تو یہ جرم کتنا سنگین ہو سکتا ہے اندازہ کرنا مشکل نہیں ہے۔ تو بات ہو رہی تھی غیرت کی، آج کی نشست میں غیرت کے حوالے سے چند ابتدائی باتیں عرض کی گئی ہیں، اس کی تفصیل انشاءاللہ پھر کسی وقت جاننے کی کوشش کریں گے، جس میں غیرت کی موجودگی کے فوائد اور اس کے فقدان کے نقصانات جاننے کی کوشش کریں گے۔ تاہم غیرت کی اہمیت کے حوالے سے ایک آخری حدیث سنتے جاتے ہیں۔ حدیث میں ہے اطلع رجل من جحر فی حجر النبی صلی اللہ علیہ وسلم ومع النبی صلی اللہ علیہ وسلم مدرا یحک به رأسا، ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حجروں میں سے ایک حجرے میں کسی سوراخ میں سے جھانکا، اور اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں سر کھجلانے کے لیے کنگی نما لوہے کی ایک چیز تھی۔ فقال لو اعلم انک تنظر لتعنت به فی عینک، اگر مجھے معلوم ہوتا کہ تم جھانک رہے ہو تو میں اس لوہے کے ساتھ تمہاری آنکھ میں مار دیتا۔ انما جعل الاستئذان من اجل البصر، اجازت لینے کا جو حکم ہے نظر کی وجہ سے ہی تو ہے کہ نظر نہ پڑے۔ تو غیرت کی ضرورت و اہمیت، اس کی فضیلت اور اس کے تقاضوں پر انشاءاللہ پھر کسی دوسری گفتگو نشست میں گفتگو ہوگی انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔